أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم آمنت بالله وصدق الله وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله درود پاک پڑھا کرو بھائی کثرت نال پڑھا کرو امتی ہون دا ثبوت درود ہے موبائل دے نمبر ڈائل کرو تے دوست نال گل کرو درود پڑھو تے کملی والے دا دیدار صلات و سلام علیک یا رسول اللہ تو شاہ شاہاں تو شاہ خوباں یا رسول اللہ تو شاہ شاہاں تو شاہ خوباں ہے چہرہ ام الکتاب تیرا تو شاہ شاہاں تو شاہ خوباں ہے چہرہ ام الکتاب تیرا بن سکی ہے نہ بن سکے گی مثال تیری جواب تیرا حسینہ جمیلہ دا منہ موڑ دیتا بنا کے محمد رب نے قلم توڑ تو شاہ شاہاں تو شاہ خوباں ہے چہرہ ام الکتاب تیرا بن سکی ہے نہ بن سکے گی مثال تیری جواب تیرا تو سب سے اول تو سب سے آخر خدا نے ہے حسن کو وہ دوام بخشا عمر ہے لاکھوں برس تیری تازہ ہے شباب تیرا میزبانی دا شرف حاصل کرنے والے سارے احباب السلام علیکم وعلیکم السلام پیاری پیاری گال پیاری پیاری زبان اہو دیا سونے ہزے مہوی سجدے من نانم تے من دانم سونے سونے دوست اس محفل چ آ وجنا کوئی ادنا گال کوئی اس محفل چ جے کوئی حاضری دا شرف مل گئے میرے خیال چ کائنات وچ او تو ود کے خوشبخت کوئی ہے ہی کوئی حضور قبلہ شاہ سلیمان پیر پٹھان تو سوی رحمت اللہ علیہ تو کئی شخص نے پوچھا حضور انہاں محفلیں چ کوئی بدبخت بھی آن دے آپ نے فرمایا بدبخت نہیں آن دا سوال کرانا لینے پھر مقرر عرض کیتی حضور بدبخت آدھے وے کہہ نہیں آن دا جے آون جے فرمایا آون تے آن دا کہہ نہیں تے آون جے تبن ران دا کیونکہ کوئی محفل ہوئے نمبردار سداوے تے نمبردار دی نظر ہو سی سیاسی دیرے تے سداوے تے ان دی نظر ہو سی ایم پی ایم نے سداوے تے ان دی نظر ہو سی اگر مرشد سدے سی تا ان دی نظر ہو سی اے محفل ملا دے نظر ہی کملی والے دیے ہدایت کی میں بدبختی بھی ختم ہوئے دیے سختی بھی ختم ہوئے دیے اللہ اکبر اللہ اکبر اے اثر کتنے خوش قسمت ہے سونے کہ اصا یہ محفل سجا دینے کتنے اصا کتنا میں مٹھڑی اللہ اللہ اکبر کتنا میں مٹھڑی نت جان بدل وہ تو خوش وسطا بچ ملک
کہاں تھے اس کرم کے قابل؟ اللہ اکبر، اتنے سونا دا کرم ہے نا، جوان ایک اونچ دا بولتے آدھے ہزار تھی میں حضرت صاحب، ہزار تھی میں احسان کیتے، ایک لکھ چوی ہزار نبی حریم کبری آئے تھے۔ اللہ نے فرمایا نبیو اپنے اپنے غلام چن گھنو، سارے چنتے رہے میرے مصطفیٰ حریم کبری آ کے محبوب تسا نہیں چنیا۔ فرمایا سونا چنو بج کے میرے آقا کیا آدم تو عیسیٰ تک سارا کو چنا ڈو جنہ دا کوئی تحریم محمد ہوتا ہوں۔ اللہ دوستان محترم، شاعر نے بڑی پیاری گل کی اپنی قسمت میں ناز کر، سرکار نے سب کچھ چھوڑ کے شاعر آدھے ہزار تھی میں احسان کیتے، قدم قدم ہزار تھی میں احسان کیتے، سکھ دا جہان جادان کیتے، گلی دا کک ہم لتاڑیا پیندا تائیں قدم رکھے نے دھیان کیتے۔ اللہ اکبر، شیخ شاہی فرمیرم ہزار بار بشویم دہن مشکو ملاؤ حدود نام تو مفتن عبال بے عدبی اتری جیدی شفت سنا خدا کرے، جیدی شان خود زبان رحمان کھلے، جیدے دیوان اللہ دا قرآن بنے، اسا تسا اس قابل کتے ہیں۔ خدا دی قسم ہینڈ رائٹنگ تھوڑی غلط ہوئے استاد کتاب منہ تے مرے دے، ایگزامینر نمبر گھٹ دے دے، پر کملی والے دے غلام ذرا اپنی قسمت تے رشک دا کر، تو جو ہے تو جی ہو جی آئے سرکار نے تینو قبول نہیں کر۔ اللہ دوستان نے بہت سب، ہم رسول کو کیا دیتے ہیں، ہم رسول کو کیا دیتے ہیں، شام و سحر صرف اذان دیتے ہیں، نہیں ہے تو ہدایت ہمیں، گناہ ہے گناہ ہے گناہ دیتے ہیں، یہ اور بات ہے کہ کرم ان کا ہر بار پناہ دیتے ہیں پناہ دیتے ہیں پناہ دیتے ہیں۔ میں اس قابل نہ تھا، یہ ان کا کرم ہے، میں اس قابل نہ تھا، یہ ان کا کرم ہے کہ دامن میں چھپا دیتے ہیں چھپا دیتے ہیں۔ اور اس امید پہ جیتا ہوں، اس امید پہ ہم سب جی رہے ہیں، یہ محفل میلاد منائی ہے، سب مل کے آئے ہیں، یہ پیسے یہ نوٹ یہ روپیہ یہ شرینی یہ کس نام کی ہے، یہ کوئی مقام نہیں۔ احمد رضا بریلوی کہتے ہیں کروں تیرے نام پہ، کروں تیرے نام پہ جا فدا، ایک جا نہیں جہاں فدا، جہاں نہیں تو جہاں فدا، تو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا، کیا کروں کروڑوں جہاں۔ محبوب تیری شان اتنی عظمت اعلی، اللہ اکبر۔ دوستان محترم، قرآن پاک کی آیت مبارکہ جو تلاوت کرنے کا شرف حاصل کر، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، اللہ پاک نے چار مقام پہ بلکہ چھ مقام پہ قسم اٹھا کی، والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، مجھے نیر کی قسم ہے، زیتون کی قسم ہے، امن والے شہر مکہ کی قسم ہے، طور سینا پہاڑ کی قسم ہے، لام بھی تحقیق کا ہے، قد بھی تحقیق کا ہے، چھ بار قسم اٹھا کے اللہ کہتا ہے میں نے ساری کائنات سے تجھے خوبصورت بنایا ہے،
یہ تیری خوبصورتی جو ہے مربع زمین بینک پراڈو پجاروں کی رہین منت نہیں, یہی بات ہے کہ تو کسی کا ہے. یہ تیری قدر و منزلت کیوں بن رہی ہے, یہ تیرا قدر کیوں بوندا پہ. فرمایا تیرے حسب دے نہیں نسب دے نہیں. سرکار نے فرمایا تو بڑے یار بنائے نہیں, بڑے دوست بنائے نہیں, بڑا تعلق بنائے, تیری بڑی رسائی ہے, لیکن کلو حسبی و نسبی ان کا تو یوم القیامہ. سرکار فرماتے ہیں یہ سب ختم ہو جائیں گے. اے بھائی ہے, اے پھوپھی داد ہے, اے کزن ہے, اے ایم پی ہے, یہ میرا ہم بھی اعلی حمل والا ہے. فرمایا کہیں یہ سب رشتے ختم ہو جائیں گے, جبھی تو دو چادروں میں لپٹا آئے گا, دیکھنا تو مجھ سے وفا کر, تیرا استقبال قبر میں کون کرے گا. یہ شان کریمی جو عطا ہو رہی ہے, یہ لطف و کرم جو ہم پہ بے بہا ہو رہا ہے, نہ ہمارے اللہ والے مکھڑا نہ مکھڑے نہ دل ویکھے. اور تینوں یہ مقام کتوں ملتا ہے؟ 70 انبیاء نے نقل مکانی کر کے مکے میں جڑی حیش کی تھی کہ سونے آس شاید قبلی والے کا زمانہ نصیب ہو جاوے, وہ دی چال میں کھا گئے, وہ دی ڈھال میں کھا گئے, وہ دی رخسار میں کھا گئے, وہ دی کفار میں کھا گئے. اللہ اور اے بھی نصیب نہ ہویا, اللہ اکبر, تے کم از کم اسی لیتے ہوں گے نا تے سونا گزر جاوے گا, اسی ہونو تک لگیں گے اور سانو تک لگیں گے. 70 انبیاء مکہ میں آرام کریں. اللہ اکبر, اللہ اکبر. دوستان مطلب اللہ کے محبوب کے غلام اور تمہاری قدر و منزلت یہ کب مل رہی ہے؟ رنگ کا کالا ہے, ہوٹ موٹے ہیں, زبان چچڑی ہے, بکھرے پال ہے, گرد ہتا ہے, لباس پھٹا ہے, نگاہیں پھٹی ہے, جھکی ہے, تصور میں جوال یار ہے. اللہ اکبر, بکتا بتاتا فروخت ہوتا بلال آیا ہے. اللہ اکبر, غزوہ مکہ کے موقع پہ سرکار نے فرمایا بلال اذان دے دو. اللہ اکبر, بلال اذان پڑھو, خاموش ہے, بلال اذان پڑھو. یا رسول اللہ, شام میں تھا تو پہاڑی پہ کھڑا تھا, جب خیبر پہ تھا تو درے پہ کھڑا تھا, مدینے میں تھا تو چبوترے میں تھا. اللہ اکبر, اب کہاں کھڑا ہو جاؤں؟ سرکار نے فرمایا بلال, آج ایسے کرو نا, آج تم کعبے کی چھت پہ چڑھے ہو. کعبے کی چھت پہ کھڑے ہو کے بلال پھر خاموش ہے. فرماتے ہیں بلال اذان پڑھو, اذان پڑھو. یا رسول اللہ, مدینے میں تھا تو رخ کعبے کی طرف, شام تھا تو رخ کعبے کی طرف تھا, میں منا میں تھا تو رخ کعبے کی طرف تھا, عرفات میں تھا تو رخ کعبے کی طرف تھا, مدینے میں تھا تو رخ کعبے, اب تو کعبے پہ کھڑا ہوں کہاں؟ اے بلال, کعبے کی طرف نہ دیکھ, آج کعبے کے کعبے میری طرف بھی منہ کر کے اذان پڑھا. جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا. آپ داستان اٹھا کے دیکھو, حضور احمد شہید قاجبی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ نے بھی لکھا ہے, یہی عشق تھا نا, عشق مصطفیٰ تھا, محبت رسول تھی, محبت رسول کی چاشنی تھی کہ غازی علم دین کا جنازہ پڑھانے جب ہی سید دیدار علی شاہ صاحب سامنے کھڑے ہوئے, غش پا کے گر پڑ گئے. اللہ اللہ,
غازی علم الدین شہید کا جنازہ پڑھانے کے لیے سید دیدار علی شاہ صاحب سامنے جنازہ علم الدین غازی کا پڑا ہے، جنازہ پڑھانے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں، اللہ اکبر، کھڑے کھڑے دیدار علی شاہ صاحب کی دیکھ نکلی، گر پڑے، یا رسول اللہ جوانی سے بڑھاپا آ گیا، 40 سال ہو گئے حدیث پڑھاتے ہوئے کبھی میرے مدرسے میں نہیں آئے، یہ درخانا دا منڈا ایڈا پیارا لگا سونے جنا دے میں تجھے خوبصورتی دی ہے، مولا یہ خوبصورتی کہاں سے مل گئی؟ اللہ اکبر، غزوہ خیبر سے جب سرکار واپس آتے ہیں، میری بات اردو میں چلی گئی، خیبر تو جس ویلے واپس آئے مال غنیمت بھی ملیا، حضرت صفیہ بھی آپ نے پیش کی، حضرت ہارون علیہ السلام کی اولاد بہت خوبصورت، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دی بارگاہ جس ویلے حاضر ہوئی، عرض کیتی یا رسول اللہ تسی بھی نبی ہو، میں بھی نبی دی اولاد ہوں، میرے ول بھی دیکھو، میرے ول بھی تکو، اللہ بھی سونا ہے، تسی بھی سونے ہو، تے سن اپنوں پسند کرتا ہے، مینو بھی انہیں حسن دے دیتا ہے، سنیا تو تے جنت وچ حوراں دا نکاح غلاماں نال کر دیتا ہے، میرا بھی تے کسے سونے نال کر، حضرت صفیہ نے جس ویلے عرض کیتی سرکار نے فرمایا دہیا صحابی کتھے ہو؟ حضرت دہیا تشریف لے آئے، دہیا یہ دیکھے، یہ دیکھے، یہ صفیہ ہے، ہارون علیہ السلام دی اولاد بھی جو ہے، حسن و جمال دی مرکز سراپا محور، اپنی مثال آپ ہے، میں چاہنا اے سونیے دہیا تو بھی سونا ہے، تیرا نکاح نہ کر دے، سبحان اللہ، حضرت دہیا حق بن کے کھڑے ہو گئے، یا رسول اللہ میں سونا نہیں، آج جس ماں نو بیٹا رب نہیں دیتے، بڑی دیر دعا منتا اور علاج دے بعد اگر کالا ہی بیٹا جب بیٹے ہو بھی آج یہ تو چوروی دکانے ہیں، خدا دی قسم اور دی گل نو کوئی جو چھڑا نہیں سکدا، تے جنو حسین میرا مصطفیٰ کہہ دے انہوں کو کون کی چھڑا، فرمایا دہیا قلبی تو بڑا سونا ہے، تو بڑا سونا ہے، عرض کیتی سونا میں سونا نہیں، یا رسول اللہ میں سونا نہیں، فرمایا تو اتنا سونا ہے نا، تو اتنا سونا ہے نا دریا، تو اتنا سونا ہے نا کہ رب جدو جبریل نو میرے وال گھل دائے نا، تے جبریل نورانیت نو مٹا کے تے دریا دی شکل جان رہے، اللہ دوستانے محرم غور کا مقام ہے، دہیا تو سونا ہے تے رب جدو جبریل نو میرے وال گھلدا ہے تے او تیری شکل وچ گھلدا ہے، تیری شکل تیرا لبادا اونوں پسند ہے، تو سونا ہے جبریل تیری شکل وچ گھلدا ہے، اللہ اکبر، دہیا قدماں تے ڈگ پئے، چیخ نکل گئی سونیا اے تا اوتھوں آیا نا جدو میں تیرے قدمے تے جا، پہلے آ جاندا جبریل میری شکل وچ، جبریل پہلے تے میری شکل وچ بھی آیا نا کہ جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا، تو نے خرید کر رن مول، مگر دوستو ایک المیہ ہے، میلاد میں آنے والوں، میلاد منانے والوں، میلاد اس گھر میں 40 بار پڑھ چکے ہیں ہم، 40 بار میلاد ہوا ہے، کیا اس گھر کے افراد پورے نمازی بنے ہیں؟ کوئی تبدیلی آئی ہے؟ کوئی کردار ہمارا کردار سازی ہوئی ہے؟ جس نبی پہ ہم قربان ہو رہے ہیں اس کی سیرت صورت کا نقشہ ہے،
سردار سے بھی دھوکا نہ کرو تم رب کے یار سے دھوکا کر میں پھر میں آنے والے لبادہ تو دیکھو شکل و شباہت تو دیکھو کوئی محمدی ہونے کی علامت ہے قبلی والے کو دیکھو کیا وہ دکھائے گے جب یہ جان یہ جڑی جان روح تو جدا ہوتی ہے قبر ایک سوال کوئی نہیں ہوتا ذرا توجہ کرنا ٹھیک ہے تاریخ میں بھی لکھا ہے احادیث میں بھی لکھا ہے سوال بھی ہونا ہے جواب بھی ہونا ہے رب بھی جانتا ہے علی من بذات صدور ہے ادھر بھی فرشتہ بیٹھا ہے ادھر بھی دیکھتا ہے خدا بھی دیکھ رہا ہے مصطفیٰ بھی دیکھ رہا ہے پھر قبر میں فرشتے آتے کیا ہے وہ آ کے دیکھنے لیے ہی دیکھنے آتے ہیں یہ محمد کا غلام آیا ہے اس کا چہرہ محمدی بھی ہے کہ میلاد منانے والوں میلاد والے کو بھی مناؤ آج یہود و نصارا لا اکراہ فی الدین دین میں جبر نہیں ہے کوئی تو دکھاؤ فتح مکہ کے موقع پہ جتنے صحابہ تھے بلکہ آخری حج ایک ہی بڑا ہے اور وہی آخری حجت الوداع جو ہے 124,000 صحابہ تھے سر پہ امامہ تھا چہرے پہ داڑھی تھی آنکھوں پہ مصطفیٰ کے نقشے جمے ہوئے تھے اللہ اکبر کوئی ایک صحابی نہیں تھا جس کی داڑھی نہ ہو کوئی ایک غلام نہ ہو دوستان محترم روزانہ ہم نبی کی سنت کو ضائع کرتے نبی کا دل توڑ رہے ہیں اس کی قبر میں انہیں پریشان کر رہے ہیں جس نے ہماری شفاعت کرنی ہے جس کے سر کے ہمارے چہرے سلامت ہیں میلاد بھی مناؤ میلاد والے کو بھی اللہ دوستان محترم بات طلب ہو گئی وقت کی ضرورت یہی ہے سورت سیرت کا نقشہ جما کے اپنے آپ میرا نبی پتھر بھی کھا رہا ہے میرے نبی کا جسم لہو لہان بھی ہو رہا ہے میرے آقا زخمی بھی ہو رہے ہیں ستائے بھی جا رہے ہیں پھر بھی افو کرم اتنا ہے کہ دشمن آ گیا ہے ادھر ستایا جا رہا ہے دشمن دم آ گیا ہے پھر بھی چادر بچھائی اور یہ بٹھایا جا رہا اللہ پاک ہمیں محبوب کے میلاد منانے کے ساتھ ساتھ آپ کے فرمان پہ عمل کرنے کی توفیق دے تاکہ ہم کل قیامت کو شرمسار نہ ہوں رسوا نہ ہوں کہیں خدا یہ کہہ دے کہ محبوب یہ کہتے کچھ تھے کرتے کچھ تھے دنیا دار سے بھی دھوکھا کرتے تھے تو میرا یار ہے بھی دھوکھا کرتے تھے اللہ اکبر بس دوستو اتنی گزارش ہے گھروں میں بھی نماز کا آغاز کر لو قرآن کی تلاوت کر لو سی ڈی ٹی وی ڈش غلط لچر پروگرام جو اپنے ٹچ موبائل پہ تصویریں غلط رکھتا ہے انڈین اداکاروں کی رکھتا ہے اس کا خاتمہ بالخیر نہیں ہوگا چاہے وہ نمازی ہو فرمایا کشمیر میں تیری بیٹیوں کی کتنی ہرزہ سرائی کی جا رہی ہے عزتیں لوٹی جا رہی ہے تو اس انڈیا کی تصویریں اس کی ویڈیو اس کی فلمیں ڈش پہ کیبل پہ گھروں میں دیکھ رہا ہے فرمایا جو ایسا کرے گا اس کا خاتمہ بالخیر ہوگا بھی نہیں فرمایا کل ان لڑکیوں کا ہاتھ ہوگا ہمارا گریبان ہوگا میلاد منانے والوں کچھ اپنی قسمت پہ کچھ اپنی ذات پہ بھی کرم کر دو بس اتنی گزارش ہے کہ میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھلے آنکھ میری صلی اللہ کہتے کہتے وہ مالے